علیکم دوستو، تسی دیکھ دے پہ اپنا دیش پنجاب ٹی وی تے میں تھوڑا میزبان محمد ندیم کھرل. سب تو پہلا تو اج بڑا سیڈ ہاں یار، اج بڑا سیڈ ہاں یار. میرا کسی نے واٹس ایپ ہیک کر لیا، کوئی بندہ میں مشورہ دیو فون کر کے، میں ان دا حل کی کراں. تے اپنے چینل نو کرو سبسکرائب تے بیل آئیکن دا بٹن دباؤ کہ میری ہر آن والی نویں ویڈیو تہاڈے تک پہنچ سکے. تے دوستو تے بیلیو اج پھر نویں ویڈیو تہاڈے واسطے لے کے آ رہا ہے. میری گلاں اڑ رہی ہیں، تہانوں پتہ ہے کہ اج میں دماغی کنا ڈپریشن ہاں. میری شکل تہانوں لگ رہا ہے کہ میرا واٹس ایپ ہیک ہویا ہے، تے مینوں ایں لگدا ہے کہ دنیا اجڑ گئی میری. حقیقت ہے کوئی دوست ہے جا بیٹھا ہوئے میرا کہ جڑا مین مشورہ دے، میں بے حد شکر گزار ہوں گا کہ میں ان دا حل کی کراں. مین فون کال وغیرہ کر کے دسو، کیونکہ میرا واٹس ایپ کسی بندے کو چل رہا ہے. تو کوئی بندہ بار بار ایک گل کر رہا ہے اپنی ویڈیوز، کوئی بندہ میرے واٹس ایپ تے کسی نہ کسی قسم کا کوئی لین دین نہ کرے. ذمہ دار خود ہو گئے میرے بھائی. میری ایمو چل رہی ہے، میری ایمو تو میرا رابطہ کر سکتے ہو پلیز. میں بار بار ایک ہی میرا تھوڑے نال ہے، میرے نہ پہلے رابطہ کرو میرے فون تے، تسی واٹس ایپ تے بیٹھے ہو پھر میرے نال گل کریا جی، کسی بندے نال لین دین نہ کریا جی. نویں ویڈیو دا سٹارٹ کردے ہیں جناب. رائے حسن بمو دے گھروں، رائے حسن بمو کھرلے گھروں دے بہت تر گئے. اللہ جنت نصیب کرو، ہزار ٹائم تک کرے. انہوں نے بیٹے رائے عمران صاحب کھڑے نے، مناسب ریٹ پوچھاں گے، منت کر لاں گا میں تہاڈی رائے صاحب کے مناسب ریٹ کریا جی. مجھاں دے ریٹ بڑے ہوندے نے، لوگاں دی بکاٹ پے پے نے. ندیم کھرل اپنا دیس پنجاب وچ ریٹ ودا ودا کے گلاں بڑیاں کرنا مجبور ہاں ویرے، کہ میں چینل وی چلانا ہے، مینوں کی انہاں نال لین دین ہے. اے مالک کھڑے نے، نمبر وچ لا دیاں گا آپے، انہاں رابطہ کر کے انہاں نال معاملات جتیا کر سکتے ہو. السلام علیکم رائے صاحب. وعلیکم السلام جی. ٹم بڑھ لیا تو پڑھ لیا ہوں؟ ہاں جی، ہوں پڑھنا تھا. چھوٹی بڑھ لیا لی جی، نشانے رکھی رکھی. ہاں جی رکھی، اتھے ہی رکھی نو کام دی شاہ جی. اچھا ویر، کی حال چال ہے؟ شکر اللہ طبیعت سے ٹھیک ہے. ہاں جی جی ویر، اے پہلے مجھے بخواہ جی کیمرے میں مو آپے کتی کھلی مو تو بل لی، کوئی تریف نہیں. سنگ بڑا بڑا تھن بھی ویکھ لو کڈا بڑا ہے. سارا کچھ میرا کیمرہ مین تہن بخا رہے ہیں. تیسرے صبح مجھے تے پورا ایک ایک چیز میرا کیمرہ مین تہن بخا دا پیا ہے. لینی تھی اپنے نصیبہ نال ہے. کیمرہ مین کا بھی گناہ کوئی نہیں کہ تمہیں ایک ایک چیز بخا رہے ہیں. پانچ گالی پتہ نہیں کی سدے نے، منہ بلی دے چارے پیر چٹے نے سمجھ دے. انہوں نے پانچ لکی کہ پانچ گالی سدے نے، مگر ہے بچہ ہے پیا تھلے. کیمرہ مین صاحب وہ بھی بخا رہے ہیں. چنگا جھول جال نہیں کھڑی ہے، چوئی کھڑی ہے، چو لیا گئی نے مجھا. مالک نو جین من دودھ پوچھا گے، ورلا کنیا نے تھانے جی، کی سارا حساب کتاب ہے، کنویں سوئے ہیں، ریٹ کنا ہے، ساری گلاں اکے ساج پوچھا گے. کم کم دیا گلا کریں گے. بڑے بیلیاں کمنٹ آدھے گلا بڑی کرنا یار، کی کرا کرنی پہ بزنس کا ایک حصہ ہے. بزنس میرا ہے، تم میری گلا سن کے میری ویڈیو ویک دو یار، ائی نہ کریا کرو. تے اے رائے صاحب جڑی مجھ میرے کیمرے مین نے وکھائی ہے ساری ایک چیز، اے چپ گئی ہے. ہاں جی چولے ہیں. ہاں جی کہتا ہے یار چاہیے. اچھا رائے صاحب جھوٹ نہیں بولنا، اللہ نو جان دینی ہے جی، سیدھیاں گلاں سچیاں کرنیاں نے. فائنل مناسب جے پیسے دسیا کرو، جانور دے بڑے ریٹ نہ مانگیا کرو. اے جی مجھ دے کنے پیسے نے؟ اے جی کل ہی سوئی ہے. اچھا تے اسیں 8 کلو نا بوڑا چویا، 8 کلو بوڑا چو گیا تے 13-14 کلو دودھ دن سے لے گیا جی. 13-14 کلو دودھ ہن اس ٹائم ہے گا، یہ کل دی سوئی ہوئی ہے. انہاں مناسب پیسے کنے نے؟ دو لاکھ 30 ہزار دی مناسب ہے جی. رائے عمران صاحب دا نمبر ویڈیو دے وچ لگیا ہے، اگر رابطہ خود کر سکتے ہو ہاں جدو لے لو ادو میں رابطہ کر لینا. میں دوبارہ ویڈیو شوٹ کر کے سینڈ کرنے دا، میرا نال جڑا ہے نا وہ واش ٹائم زیادہ انکریز ہوندا ہے ودھ ہے. اے جناب 2,30,000 مل کیتا ہے، 14 لیٹر دودھ ہے اس مجھ تھلے. تیسرا سوا جی؟ ہاں جی تیسرا سوا جی. اے رائے صاحب اگے چلو، ایک جھوٹی کھڑی ہے بڑی سونی ماشاء اللہ، مندری ہے، بڑی سونے سنگ لگے نے. ادھر کر بچیاں والی ہے، انہاں کر تریفاں والی بند کیتیاں نے. اج کل ندیم کھرے نے مجھاں دی کر رہی ہیں، کیونکہ اے تریفاں کر کر کے تے میرا کسی نے واٹس ایپ ہیک کر لیا. اے مندری بڑی خوبصورت جھوٹی ہے، دوسر ہے یا تیسر ہے اے اللہ جانے. اے مالک نو پوچھنے ہیں. اے تھان اے بھی چول لیتی کہ سون تیار ہے؟ سون تیار، اے سون تیار ہے میرا ویر. انہاں کے تہاڈے ویر نو پتہ ہے، چنگا پٹھا پٹھا سونا لئی کھڑی ہے، چنگی سونی جھوٹی ہے. کیمرہ مین صاحب اس پاسے جاؤ، اے تو وکھا کے نہ منہ منہ پورا اس جھوٹی دا. بڑی سونی مورت رنگی جھوٹی ہے، پیور سونی، بالکل کوئی کمی نہیں ہے جانور دی خوبصورتی چ. اے جناب تھلے او دا بالکل ویرلا دے تھان ہے، مٹھ مٹھ دا تھان لگیا. پچھلا پٹھا بکھاؤ، پورا پورا پٹھا بکھاؤ، پورا پٹھا بکھاؤ. کیمرہ مین صاحب ایک ایک چیز کیمرہ مین صاحب بکھا رہے ہیں تہانوں، ویرلا تھن چڈا اے ایک ایک چیز مناسب ہے گی. جناب اے جو سون تیار ہے، اے دے مالک نو پچھاں گے. چکر دی لوڑ نہیں پتر، چکر جڑے اگے نے جتے وچھاٹے آندے نے. اے دسو میرا ویر کہ اے جڑی مجھ ہے اے کنویں سوئے ہے؟ اے جی دوجا سوا ہن سنی، اے دوجا سوا ہن سنی ہے. کنے پیسے نے دودھ کنا کرے گی؟ سوویں دے کنے دن لیندی ہے؟ اے جی مالک آندے نے بیسی نے نندا دودھ 15-16 کلو چون دے لے پہلن دا. ہاں جی اچھا جی مالک آندے نے جی. تو تے نہیں گل کردا؟ نہیں میں تے چویا کوئی دونی نسل ہے، دودھ بھی دے دے جی، نسل بھی ہے دودھ بھی چنگا دے گی. اچھا کی پیسے کنے نے سون نو کنے دن لیندی ہے؟ اے جی سون نو 8-9 دن لیندی ہے. 8-9 دن لیندی ہے. مولن دا جی 3.5 لاکھ بھی مانگنے ہیں. ہاں جی اپا پراواں نو مشہوری واسطے 2,90,000 دی دے دے. 2,90,000 روپے دی جھوٹی آندا جی دیواں گے جی. مشہوری ہے وکھرا کر رہے ہیں اپنا دیس پنجاب تے. نویں گل سنائی کھڑا ہے
مشہوری واسطے 2,90,000-3,00,000 کا مل کرنے تے اے جناب ایک دے گی کی کٹی کی کٹا اے اللہ نو پتہ ہے جی میں کہ شاید بھی تینو پتہ ہوے نہیں جی اللہ نو پتہ اے کوئی پتہ نہیں جی انہاں نو کٹی تے کٹے دا اے جی اللہ دل دیندا ہے 2,90,000 روپے دا مل کیتا جس بندے نے لینی ہوے اس بندے دا نمبر ڈسکرپشن چ رائے عمران دے نام تو لگیا ہوئے گا جتھے لکھیا ہوندا ندی راوی کی پینسے خریدنے اور دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اتھے عمران صاحب دا نمبر لگیا ہوئے گا انہاں نال رابطہ کر لینا اس تو بعد جناب ایک اے مجھ کھڑی ہے کالیاں اکھاں نے ککرے نے دوواں اکھاں ایک ہیں ایک لال اکھ ہے ایک اچ ککرا ہے بڑی سونی جوٹی ہے دوسر جوٹی ہے سونی اے بھی چپ گئی ہے پچھلے پیر چٹے نے اگلے جناب کالے نے سونا پورا وجود کیمرہ مین وکھا رہے ہے اے بھی ایک دو دیاں دی سوئی ہوئی ہے مگر نے کٹی اج سوئی صبح سوئی ہے ہاں جی ایک ایک چیز جڑی ہے میرا کیمرہ مین تانوں وکھا رہے ہے ایک چیز میرا کیمرہ مین تانوں وکھا رہے ہے پیچھے بڑا خوبصورت جوٹی ہے کہ کٹی ہے کٹی کٹا ہے پیچھے بڑا خوبصورت کٹا ہے جناب اے بیٹھا بلا ان دی منہ چٹا ہے جناب تے سر بھی چٹا ہے پچھلے پیر دو چٹے سے باقی سارا شاہ کالا ہے اے جناب پورا وجود کیمرہ مین نے میں وکھایا تانوں مٹھ موڑ دا تھن لگیا ہے بڑی سونی مجھ ہے جناب اے مالک نو پوچھنے ان دے مناسب جے پیسے کنے نے ایک دن دی سوئی ہوئی ہے دودھ کنا چویا سوں اے سارا کچھ رائے عمران صاحب نو ہی پوچھ دے اسی رائے عمران صاحب مجھ وکھا لئی ساری میرے کیمرے مین نے جی تے اے جناب جڑا ہے نا تسی مینوں دسو کہ ان دے مناسب جے پیسے کنے نے تے کی حساب کتاب ہے تے دودھ کنا چویا جے اللہ نو جان دینی بندے سچ سنتے ہیں جھوٹ نہیں سنتے میرا برا جو جھوٹ بولے گا تو اللہ نے جواب دے کے جی صبح سوئی ہے صبح سوئی ہاں جی 7 بجے جی 10 بجے میں نے بولا کڈیا جی 10 کلو نے بولا کڈیا 8 کلو بولا کڈیا جی صبح 7 بجے سوئی ہے 8 کلو بولا کڈیا ہوں گھنٹہ پہلے میں آیا کھڑا 2 بجے انہوں کو اے پیچھے اندر کٹا پیا جی اچھا جی کن پیسے دی اے جی 3,30,000 جی 3,30,000 روپیہ جی سمجھ دے ان پیسے سمجھ دے کیوں نے ان کی کوالٹی ہے اے جی سونی حرکت چ سونی ہے پنجاب دی رانی ہے میں اچھا اے وی پنجاب دی رانی ہے نا انہوں نے پنجاب دا رانی سنگ جیڑی ہے او تھوڑا جے کوڑا سو کیوں نہیں اے سونا یہی کد رکھا ہوا جی اچھا کولیاں نہ سنگ مطلب ٹھیک ہے پھر بھی 3,30,000 روپیہ جی فائنل کسے تک دے میں گا ماج فائنل جے کو مجبور کرے تو کو 5-10 چھڑ دیاں کوئی گھنا تے مجبور کرے چلو میرے ویر نمبر تیرا ڈسکرپشن جو ہے گا لوگوں نے رابطہ خود کرنا ہے کر کے تو انہوں نے فائنل کیتی جانی ہے باقی تیرے نصیب نے اس بعد ایک جی بھوری آئی کھڑی ہے مجھ بڑی خوبصورت مجھ ہے بھوری جناب بڑے دوستوں کی فرمائش سی کہ بھوری مجھ دوسر یہ پہلے بکھاؤ یہ تیسر ہے میرے خیال چنگی یہ جناب تیار ہوتی آدھی ہے بڑے دل لینی ہے بڑی سونی مجھ ہے یہ بھی کیمرہ مین صاحب بوچ پے ہوئے ہیں کنا نو جناب کٹے ہوئے نے ایک ایک چیز یہ کٹ کے انہوں نے بوچے دے لائے نے وڈا وڈا سنگھ سو سونی جوٹی ہے اے تھلے جناب چڈا میرا کیمرہ مین تانوں وکھا دے پورا وڈا وڈا تھن لگیا ہے مٹ مٹ دا ایک ایک چیز کیمرہ مین تانوں وکھا رہا ہے اس مجھ دی اے رائے عمران صاحب نوں وی پچھاں گے کہ رائے عمران صاحب اے دے کنے پیسے نے تے کی حساب کتاب ہے پوچھل میں پڑھ لی ٹھیک ہو گیا اے جناب رائے عمران صاحب نوں پچھنے ہیں کہ اندا کی پیسے پوچھے نے یا کی حساب کتاب ہے تے اے جناب رائے صاحب ہاں جی جناب رائے عمران صاحب 2,15,000 ریٹ کر رہے تھے نمبر ڈسکرپشن جو رائے صاحب رابطہ کر سکتے ہو رائے صاحب نمبر آن رکھا کرو لوگوں کے بڑے علامے آدھے نے کہ رائے عمران فون نہیں سنتا ٹھیک ہو گیا جی اس بعد جناب ایک وڈی مجھ کھڑی ہے یہ مینو سونی لگتی ہے بالکل مٹی کی بھری ہوئی ہے جی دریا تو آئی ہے لڈن والے پاسوں یا اللہ جانے کتوں آئی ہے یہ دوسرے یا تیسرے رائے عمران صاحب کو پوچھا گے یہ جناب اے کیمرہ مین میرا جڑا تانوں اندا منہ متھا وکھا رہے ہیں ایک ایک چیز جڑی ہے تانوں میرا کیمرہ مین وکھاندا پیا مجھ سونی ہے جھوٹی دوسرے یا تیسرے اے کیمرہ مین کے مالک نو پوچھ کے چڈا بالکل بڑا سونا ایک ایک چیز پٹھا سر متھا مجھ دا سونا واقعی خوبصورت مجھ ہے ان کی تعریف تو بنتی ہے میرے بھراؤ چنگا کد کد سونی مجھے اس نے چنگی سمبھی گھر آئیے کتوں لینی ہے کی سارا حساب کتاب ہے پورا مرلے مرلے تھا ایک ایک چیز بڑی خوبصورت ہے مالک ادھر آ بھی عمران خرل یہ میرا ویر مینو دس کہ جڑی اے چیزاں نے میری ویڈیوز بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے ان گھروں چن لوگوں کو جنہوں میرے تعلقات نے یا اچھا ہے انہوں میں اگر کوئی علامہ آتا ہے کوئی فالٹ بنتا ہے کسی قسم کا کوئی مسئلہ بنتا ہے
ਤੇ ਉਹ ਜਨਾਬ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਗਿਰੇਬਾਨ ਫੜ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਾਲਰ ਫੜ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਰਾਈ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਹਾਂ, ਜਾਨਵਰ ਅਗਰ ਬੋਰੀ ਬੰਦ ਹੈ ਮਤਲਬ ਸੋਇਆ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਬਣਦਾ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਜਾਨਵਰ ਸੋ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਚੁਆ ਕੇ ਦੇਣਾ ਤੇ ਜੋ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਕਰਨੇ ਹੈ, ਅਗਰ ਉਸ ਗੱਲ 'ਚ ਕੋਈ ਫਾਲਟ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਚੀਜ਼ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਥੋੜਾ ਅੱਗੇ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ, ਅੱਗੇ ਨਿਕਲ ਪੁੱਛਣ ਮਾਰੀ ਜਾਂਦੇ, ਅੱਗੇ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਫਿਰ ਨਾ ਮਾਰੇ। ਅੱਛਾ, ਕੋਈ ਫਾਲਟ ਬਣਦਾ ਤੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਬੰਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹੋਣ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੱਲ ਤੇ ਪੂਰਾ ਅਗਰ ਇਹ ਨਾ ਉਤਰਨ ਤੇ ਇਹ ਜਨਾਬ ਰਾਏ ਇਮਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਮੱਝ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨੇ? ਜਿਹੜੀ ਵੱਡੀ ਸਾਰੀ ਮੱਝ ਵੇਖੀ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਤੇ ਇਹਦੇ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਸੂਣ ਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਕੀ ਦੇਵੇਗੀ? ਇਹ ਸੂਣ ਨੂੰ ਅਜੇ 12 ਦਿਨ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, 12 ਦਿਨ ਤੇ ਕੱਟੀ ਦੇਗੀ, ਕੱਟੀ ਦੇਗੀ। ਤੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਯਕੀਨ ਹੈ? ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਲਕਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਇੱਕ ਸੂਆ ਕੱਟਾ ਦੇਣੀ ਤੇ ਇੱਕ ਸੂਆ ਕੱਟੀ ਦੇਣੀ। ਹੁਣ ਇਹ ਕਿੰਨਵਾਂ ਸੂਆ ਹੈ? ਇਹ ਹੁਣ ਤੀਸਰਾ ਸੂਆ ਹੁਣ ਸੁਣੀ ਹੈ, ਤੀਸਰਾ ਸੂਆ ਹੁਣੇ ਸੁਣੀ ਹੈ ਜਨਾਬ, ਤੇ ਹੁਣ ਇਹਨੇ ਕੱਟੀ ਹੀ ਦੇਣੀ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇਹ ਕੱਟੀ ਦੇਵੇਗੀ ਤੇ ਇਹ ਜਨਾਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਵੇ ਇਹਦੇ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨੇ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ? ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ 2,45,000 ਹੈ ਜੀ। 2,45,000 ਉਸ ਮੱਝ ਤੇ ਇਸ ਮੱਝ ਚ ਕੀ ਫਰਕ ਹੈ? ਉਹਨਾਂ 3,30,000 ਕੀਤਾ ਤੇ 2,45,000 ਮੁੱਲ ਕੀਤਾ। ਬਸ ਜੀ ਇਹ ਆਦੇ ਥਾਂ ਅੱਛੀ ਹੈ, ਆਦੇ ਥਾਂ ਚੰਗੀ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਆਦੇ ਥਾਂ ਚੰਗੀ ਹੈ, ਇਹ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਭਾਰੀ ਵੀ ਹੈ, ਸੋਹਣੀ ਵੀ ਹੈ, ਥਣ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਬੜਾ ਬਰੀਕ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ, ਤੇ ਉਹਦਾ 3,30,000 ਕਿਉਂ ਹੈ, 2,45,000 ਕਿਉਂ ਹੈ? ਕੋਈ ਇਹਦੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਚ ਫਰਕ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹਦੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਫਰਕ? ਦੁੱਧ ਕਿੰਨਾ ਕਰੇਗਾ? ਉਹਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਆਲਿਟੀ ਅੱਛੀ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਸ਼ੌਂਕ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਵੀ ਸ਼ੌਂਕ ਵਾਲੀ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਉਹ ਅੱਜ ਟਾਈਮ ਜੀ ਸੂਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਇਹਨੇ ਥੋੜੇ ਸਿੰਘ ਵੱਡੇ ਨੇ, ਉਹਨੇ ਸਿੰਘ ਥੋੜਾ ਬਸ ਆ ਜੀ ਆ ਫਰਕ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਜਾਨਵਰ ਤਾਂ ਚੰਗੀ ਹੈ, ਚੰਗੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਜਨਾਬ 2,45,000 ਮੁੱਲ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਚ ਵੀ ਰੇਟ ਮੁਹੱਬਤ ਪਿਆਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ? ਮੁੱਲ ਤਾਂ ਪੱਕਾ ਹੀ ਕੀਤਾ, ਕੋਈ ਮੁੱਲ ਪੱਕਾ ਕੀਤਾ, ਕੋਈ ਮਜਬੂਰ ਕਰੇਗਾ ਤਾਂ ਰੇਟ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਅੱਛਾ ਜਨਾਬ, ਇਹ ਰਾਏ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਿਆ ਜੇ, ਇੱਕ ਮੋਬਾਈਲ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਆਪਣਾ ਐਂਡਰਾਇਡ ਲਵੋ, ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਚੰਗਾ ਮੋਬਾਈਲ ਲਵੋ, ਹੁਣ ਚਾਰਾਂ ਨੇ ਵਿੱਚ ਖਰਚ ਵੀ ਲਓ। ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤੇ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮਤਲਬ ਮਾਮਲਾਤ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਵਟਸਐਪ ਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੇ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਜੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੱਝ ਦੀ ਫੋਟੋ ਸੈਂਡ ਕਰਨੀ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਚੱਡਾ ਵਿਖਾਉਣਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਲਾਈਵ ਵਿਖਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹ ਵੱਡਾ ਮੋਬਾਈਲ ਲੈ ਲਓ, ਕੋਈ ਚਾਰਨ ਹਲਾਲ ਕਰ ਲਓ, ਪਿਓ ਤਾਂ ਮਰ ਗਿਆ ਮਗਰੂ ਬਾਲ ਲਓ, ਠੀਕ ਹੈ? ਆਹ ਵੇਚਣੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਆਹ ਵੱਡੇ ਸਿੰਘਾਂ ਵਾਲੀ ਖੜੀ? ਚਲੋ ਇਹ ਕੀ ਬਾਖੜੀ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਇਹ ਹੈਗੀ 8ਵੇਂ ਮਹੀਨੇ, 8ਵੇਂ ਮਹੀਨੇ ਚ ਗੱਬਣ ਹੈ ਜੇ 8ਵਾਂ ਮਹੀਨਾ ਨਾ ਹੋਇਆ ਆਪਣੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਦਿਆ, ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਕੇ ਦਿਆਂਗੇ। ਆਹ ਮੱਝ ਜੇ ਮਗਰ ਵਿਖਾ ਰਹੇ ਜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਸਿੰਘਾਂ ਵਾਲੀ, 8ਵੇਂ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਹਮਲਾ ਜਨਾਬ, ਚੰਗਾ ਕਦ ਕਦ ਕਾਠ ਡਰਦੀ ਹੈ, ਚਿੱਟੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨੇ, ਸੋਹਣੀ ਮੱਝ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਮਾਲਕਾਂ ਦੇ ਨਸੀਬ ਕਰੇ। ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਤਾਂ ਹੈਗੀ ਵੀ ਇਹ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦਾ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਇਹਦਾ ਰੇਟ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਹੈ ਤੇ ਕੀ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਹੈ? ਇਹ ਜੀ 2,50,000 ਦੀ ਆਪਾਂ ਦੇਣੀ ਹੈ ਜੀ। 2,50,000 ਦੀ ਦੇਣੀ ਪੱਕੀ? 1 ਰੁਪਿਆ ਨਹੀਂ ਘੱਟ ਵਾਲੇ ਜੀ, ਘੱਟ ਨਹੀਂ। ਚਲੋ ਜੀ ਇਹ 2,50,000 ਦੀ 8 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਗੰਭੜ ਹੈ ਜੀ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਲੈਣੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਰਾਏ ਇਮਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਰਾਬਤਾ ਕਰਕੇ ਇਹ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦਾ ਜਨਾਬ। ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੇਰਾ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਖਾਇਆ, ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮੱਝ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਦ ਕਾਠ ਕਿੱਡਾ ਚੰਗਾ, ਤੇ ਮੋਰਾ ਪੁੱਠਾ ਛੋਟਾ ਕਿਵੇਂ ਚੱਲ। 2,50,000 ਰੁਪਿਆ ਮੰਗਾ 8 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੀ ਇਹ ਹਾਮਲਾ ਮੱਝ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਦੁਸਰ ਹੈ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਉਮੀਦ ਕਰਦਾ ਜੀ ਮੇਰੀ ਅੱਜ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇਹੱਦ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਏਗੀ, ਤੇ ਆਪਣਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਆ ਜੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਨੰਬਰ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਥੱਲੇ ਲਾ ਦਿਆਂਗਾ, ਲੋਕ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਆਪੇ ਕਰ ਲੈਣਗੇ। ਆਪਣਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਆ ਜੇ, ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਚ, ਅੱਲਾ ਨਿਗਹਿਬਾਨ।